السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. معزز ہمارے عالم دین محترم جناب مولانا محمد یوسف صاحب حفظہ اللہ اس ادارے کے ذمہ دار اور صدر محترم جناب آغاز پاشا صاحب اور ہمارے بھائی جناب احفاظ الرحمن صاحب جو اسٹیج میں تشریف فرما ہیں، تمام حاضرین، معلمات اور پیارے بچوں، قرآن کریم کی مختصر سا آیت کا ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے جس میں اللہ رب العزت نے ترقی اور بلندی حاصل کرنے کا راز بتایا ہے. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ رب العالمین تم میں سے اہل علم کے درجات بلند کرتا ہے. جن کے پاس علم ہوتا ہے اللہ ان کو عزت دیتا ہے، والذین آمنوا اور اہل ایمان کو بھی اللہ رب العالمین عزت دیتا ہے. دیگر لوگوں کے مقابلے میں صاحب ایمان ہونا یہ عزت کی بات ہے، اور پھر تمام اہل ایمان میں اہل علم ہونا یہ اس سے اور شرف اور عزت کی بات ہے. تو اصل عزت علم کے ساتھ انسان کے پاس عمل بھی ہو تب حقیقت میں اس کا علم اس کی عزت کا سبب بنتا ہے. یہاں پر جو بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، جس میں عصری تعلیم جس کی آج سماج کو ضرورت ہے، وہ تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے کہ دینی تربیت بھی ہو. وہ انداز اور وہ ماحول ان کو دیا جائے جس کی بنیاد پر، جس کی وجہ سے یہ ہمارے بچے اور بچیاں اسلامی انداز میں زندگی گزارنے کی کوشش کریں. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا، الحمدللہ کچھ بچیاں ایسی ہیں جو بڑی پابندی کے ساتھ نقاب میں پورے پردے میں رہتی ہیں. میں نے پچھلے ایک سال یہاں پر استاد کی حیثیت سے خدمت دیا ہوں، لیکن کبھی ان کے چہرے کھلے ہوئے میں نے نہیں دیکھا. اس انداز میں وہ اپنے تعلیمی اس سفر کو گزار رہی ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ مرتے دم تک ان کو یہی توفیق عطا فرمائے. اور دیکھیں، آخر میں ایک بات میں آپ سے کرتا ہوں، اللہ رب العالمین نے انسان کے جسم کے اندر جو ایک ٹکڑا رکھا ہے گوشت کا، آپ نے حدیث سنا ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے پورے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ایسا ہے کہ اگر وہ صحیح ہو تو پورا جسم صحیح ہوتا ہے، یعنی سب کچھ صحیح استعمال ہوتے ہیں، اور اگر وہ خراب ہو جائے تو انسان کا پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. خراب کا مطلب یہ نہیں کہ بیماری لگ جاتی ہے، ظاہری طور پر انسان اپنے اعضاء کا غلط استعمال کرنے لگتا ہے. الا وہی القلب، غور سے سنو، خبردار، وہ دل ہے. یعنی انسان کا دل سلامت ہوتا ہے تو انسان سب کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور دل خراب ہو گیا تو پھر انسان کسی کام کا نہیں بچتا. میں اصل میں ایک مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں. پچھلے ہفتے ہم پٹنہ گئے تھے، بہار، اور ایک نکاح میں شرکت بھی مقصود تھی اور کچھ پروگرام بھی تھے. جو نکاح میں ہم گئے تھے وہ ایک مثالی دلہن میں اس کو کہہ سکتا ہوں، اور یہ تمام بچیوں کے لیے بالخصوص پیغام ہے، اور یہاں جو مائیں اور والد جو ہیں، والدین جو آئے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی ایک سبق ہے. آپ میں سے ہو سکتا ہے کہ اس لڑکے کو کچھ لوگ پہچانتے ہو. پٹنہ ضلع کا لڑکا ہے، مسوڑی ایک جگہ ہے. وہ لڑکا یہاں پر پاور گریڈ میں اس کی جاب ہے، انجینئر ہو رہا تھا. اس کا رشتہ ہوا ہے جبلپور میں. تو جبلپور جو لڑکی ہے، وہ لڑکی جس کا نکاح ہوا، لڑکی والے خود لڑکی، مطلب جیسا ہمارے یہاں پر ہوتا ہے عام طور سے کہ لڑکے کی بارات جاتی ہے، یعنی لڑکے والے جاتے ہیں لڑکی کے گھر، لیکن وہ لڑکی والے خود جو ہے اپنے ساتھ لڑکی کو لے کر گئے، وہاں جا کر نکاح انہوں نے کیا. لڑکی کے والد یہاں سے اپنے سب مہمانوں کو لے کر گئے تھے، لیکن وہاں انہوں نے اپنا خود انتظام کیا تھا، اور ایک لان ایک ہال میں رکے تھے، اپنا انتظام کیا، کھانے پینے کا سب انتظام، صرف ولیمے کے کھانے میں ان کے یہاں شریک ہوئے تھے دعوت میں.
जो दुल्हन को मैं मिसाली दुल्हन कहना चाह कह रहा हूं आपके सामने, उसके उसका वो अमल वाकई इस लायक है कि उसको सराहा जाए और उसको उसके उस अमल को देखकर अमल करने की कोशिश की जाए। दुल्हन ने निकाह से पहले अपने वालिद साहब को एक कुरान की आयत के हवाले से पोस्टर बनाकर दे दिया कि जब वहां पहुंचेंगे तो हर दरवाजे पर ये पोस्टर आप लगा दीजिए और बता दीजिए कि दुल्हन की फोटो कोई नहीं लेगा। आज तो हम देखें निकाह के मौके पर किस कदर जो है दुल्हन की फोटो सब लेते हैं और सब फोटो अगर ली है, लेते नहीं है, लेती है, फोटो लेने के बाद अपने घर के मर्दों को दिखाती है, सारी बेपर्दगी उसकी कर देती है। और बल्कि कुछ लड़कियां बेचारी ऐसी भी होती हैं जो पर्दे के साथ रही है लेकिन निकाह के मौके पर उनके पूरे पर्दे का जरा निकाल दिया जाता है। उस लड़की ने अपने वालिद से कह दिया कि मेरी फोटो कोई नहीं लेगा और उसके साथ उस लड़की के निकाह से पहले आमतौर से हमारे पर क्या होता है, ब्यूटी पार्लर ले जाकर उसको लड़की को दुल्हन को न जाने क्या बना देते हैं, जो दिखती नहीं वो दिखाते हैं बनाकर उसको। जब उसके घर वालों ने उसके ससुराल की लोग जो खवातीन आई थी उन्होंने मुतालबा किया कि हम किसी को बुला देते हैं, आप वहां नहीं जाओगी तो यही बुलवा के मेकअप करवा देते, कहा नहीं मुझे जरूरत नहीं है। उस दुल्हन ने निकाह के मौके पर भी मेकअप नहीं करवाई और अपने जो जेवरात वगैरह जो सामान थे वो भी उसके घर की औरतों को तक उसने नहीं दिखाए, कहा कि ये मेरे अपने लिए मुझे मिले हैं, मैं अपने शौहर के लिए सबको तैयारी करूंगी। और यहां